क्या बताना पसंद करेंगे, कैसा ये काम सीख रहे हैं आप? जी सर, हम सीख रहे हैं सर, 1 महीने से सीख रहा हूँ सर। अभी मैं बिल्कुल ज़नाना मर्दाना कपड़े सिलाना सीखा हूँ। सीना शुरू जी से सर। सीख लिए। जी। ठीक है। और कहाँ से आपका ताल्लुक है? मैं इस करदू से। अच्छा, आपका सकरदू से ताल्लुक है। जी। कहाँ पे आपको इंजरी हुई थी? स्वात ऑपरेशन से है। सवात ऑपरेशन जी। के बाद से। और ये उस वक्त से अभी तक यहाँ पे है, क्योंकि नहीं सवात को तो नहीं 3 साल। सर, ये हमारे पास रिसेंटली आए हैं। बेसिकली होता ये है, किसी को जब इंजरी होती है कभी उनको 1 2 3 3 सर्जरीज भी चाहिए होती हैं। पहले इनके फ्रैक्चर्स थे जिसकी वजह से काफ़ी उनको हील करने में टाइम लगा। जब फ्रैक्चर्स हील हुए उसके बाद इनकी प्लास्टिक सर्जरी हुई। जब वो हुई उसके बाद फिर ये हमारे पास रेफ़र किए गए इन चीज़ों के लिए। तो पेशेंट्स को जी स्टेजेस से होके फिर वो हमारे पास आते हैं। जी जनाब, ये क्यों किया आपने सवात में जाके, ये चोट क्यों लगवा ली अपने आप? जी सर। कैसे आप जख्मी हो गए? ये सर स्वात ऑपरेशन पे सर कार्य के दौरान एम्बुश हो गई सर हम पर। एम्बुश हो गए? जी। किसने किया एम्बुश? दहशतगर्दों ने सर। दहशतगर्दों जी ने। सर। और दहशतगर्दों से लड़ने क्यों गए थे आप, ये ज़रा बताना पसंद करेंगे हमें? जी। तो दहशतगर्द सर ये मुल्क के ख़िलाफ़ साजिशें करे सर, मुल्क को तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। हम उनके ख़िलाफ़ ऑपरेशन किए। यानी कि आप मुल्क की खातिर वहाँ पे गए और आपको ये ज़ख्म लगे। कैसा महसूस करते हैं आप कि ये कुर्बानी किसी काम आई? आपको लगता है कि आप मुल्क के काम आ रहे हैं और लोग समझ सकते हैं इसको? बिल्कुल सर। ठीक है। और आपकी रिहेबिलिटेशन का, रिकवरी का जो अमल है वो कहाँ तक पहुँचा है इस वक्त? पहले से बहुत बेहतर है सर। ठीक है। अभी आप वॉक भी कर सकते हैं? मैं वॉक कर सकता हूँ, अभी मैं एक सिटी के साथ में चल सकता हूँ। ठीक है। और आपके वालिदैन वहीं सकरदू में ही होते हैं सारे, रिश्तेदार वगैरह, फैमिली वगैरह ऐसे? चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया जनाब, थैंक यू। और आपको ईद मुबारक। थैंक यू। जी, हमारे साथ इस वक्त यहाँ की मेट्रन मौजूद हैं, उनसे बात भी करते हैं, उनसे ये भी पूछते हैं कि क्या एक्सपीरियंस होता है जब ये लोग आते हैं दहशतगर्दी की जंग में ज़ख्मी होके, इनके क्या एहसास आते हैं। अस्सलाम वालेकुम मैम, क्या हाल है आपका? ज़रा थोड़ा सा बताएंगे आपके इसमें ग्रामीण। हाँ जी, मैं लेफ्टिनेंट कर्नल रज़िया रज़िया सुल्ताना पूरा नाम है। मैं जो अगस्त 2011 में इधर पोस्ट हुई हूँ। उससे पहले मैं कराची फैसल में थी। और अभी जब मैं यहाँ आई तो मैंने इधर के पेशेंट्स को, इधर के लोगों को देखा। शुरू में तो मुझे डिप्रेशन हुआ इन लोगों को देख के कि भाई इस किस्म के हैं, लेकिन फिर दिली हमदर्दियाँ और कि जी बिल्कुल जो चोटें हैं, उनके ज़ख्म हैं, उनको देख के दिल टूटता है। बिल्कुल टूटता है। और हम इनके साथ पूरी हमदर्दियाँ, पूरी इनको फैसिलिटीज़ करते हैं। हमारे जन साहब जो हैं वो बहुत अच्छे हैं और वो बहुत ज़्यादा इनके ख्याल रखते हैं और इनके लिए हर तरीके से मेडिसिन के लिहाज से इनको जो कुछ इनको मतलब दे प्रोवाइड करते हैं, गुड फैसिलिटीज़ देते हैं और गुड हेल्थ केयर है इधर की। और पेशेंट्स के साथ जो जहाँ तक हर किस्म की मतलब उनकी हेल्प हो सके हेल्थ केयर के, वो हमें उनको देते हैं। और उनको हेल्थ केयर में क्या क्या ज़रूरतें होती हैं? एक तो फिज़िकल, उसके अलावा इलाज के अलावा आप कोई काउंसलिंग भी देते होंगे, थोड़ा इमोशनल सपोर्ट भी देते होंगे? इमोशनल सपोर्ट्स के लिए इधर हमारे पास फिजियोथेरेपिस्ट हैं, स्पीच थेरेपिस्ट हैं, साइकोलॉजिस्ट हैं और उसके बाद हमारे सर्जन्स आते हैं। मतलब कॉल भी किया जाता है। वैसे भी इधर हमारे CMH से इनके साथ कांटेक्ट है। हमारे अपने इधर डॉक्टर्स हैं और इसके अलावा जो है साथ में है प्लास्टिक सर्जन हैं और हमारे जन साहब जो हैं वो खुद मेडिकल स्पेशलिस्ट हैं। तो वो अपने पेशेंट्स खुद देखते हैं इधर। कोई हाइपरटेंसिव हो, कोई डायबिटिक हो, इनमें ऐसे पेशेंट्स भी होते हैं जो कि मतलब मेडिकल से जैसे किसी का मतलब हाइपरटेंसिव सारे कुछ इलाज की बात कर रहे हैं ना, देखिए जिस्मानी ज़ख्म तो भर जाएंगे, लेकिन जो जज्बाती ज़ख्म है वो भरते हुए थोड़ा टाइम लगता होगा। कैसे आप डील करते हैं? आपका ख़ासतौर पे आपका तो बहुत ही मिलना मिलाना होता होगा ना ऐसे पेशेंट? जी पेशेंट्स के साथ हम उनके पास मतलब मैं तो उनसे डेली विज़िट मेरा होता है उनके पास। डेली हर पेशेंट को मैं पूछती हूँ, उनके प्रॉब्लम्स पूछती हूँ, कुछ उनके साथ जैसे वो घरेलू कुछ बातें करते हैं, शेयर करते हैं, परेशान होते हैं तो वो उनकी परेशानियाँ हम कोशिश करते हैं दूर करने की और उनके साथ रहते हैं। और हमारे साथ हमारी जो है साइकोलॉजिस्ट जो हैं और फिजियोथेरेपिस्ट हैं वो साथ साथ रहती हैं, वो साथ साथ करते हैं। उनकी कुर्बानियाँ देख के कोई फ़ख्र भी महसूस होता है? बिल्कुल बहुत फ़ख्र महसूस होता है कि हमारे देश के लोग जो हैं, हमारे लोग जो हैं वो बहुत केयरिंग हैं और हमारे फ़ौजी जो हैं वो बहुत उन पर दिल दुखता है। बिल्कुल बहुत कुर्बानियाँ दे रहे हैं और दिल दुखता है उन पर कि अभी जो इस स्टेज पे और इंशाल्लाह ठीक हो जाएंगे।
ہاں جی، یہ ہم ایک اور سیکشن میں آئے ہیں اور یہ پوچھتے ہیں کہ یہاں پہ کیا ہو رہا ہے، یہاں پہ یہ کس چیز کے لیے یہ سیکشن؟ سر بیسکلی یہ ہماری او پی ڈی کی اور باقی تھراپیز کی ریسیپشن ہے. لیفٹ پہ ہمارا او پی ڈی سائیکالوجی اسپیچ اینڈ لینگویج ڈپارٹمنٹ ہے. رائٹ پہ ہمارا فزیکل تھراپی کا ڈپارٹمنٹ ہے. جی سائیکالوجی کی سائٹ پہ آپ تھوڑا سا ہمیں گائیڈ بھی دکھانا بھی چاہیں گے، کیونکہ یہ بہت ضروری ہے ناظرین سمجھنا کہ جو بھی وہاں پہ انجر ہو کے آتے ہیں ہمارے سولجرز، ہمارے جوان، ہمارے آفیسرز، ان کو ساتھ ساتھ ایک ایموشنل ٹراما اور ایموشنل تکلیف بھی ہوتی ہے. جب آپ کے کوئی جسم کا کوئی عضو جو ہے وہ کٹ جائے تو اس کو بھی کاؤنسلنگ کی ضرورت ہوتی ہے. ایموشنز یا جذبات کے اوپر یا جذباتی زخموں کے اوپر بھی مرہم رکھنے کی ضرورت ہوتی ہے. تو اب ہم یہاں جا کے دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ کس طرح سے وہ ہو رہا ہے اور سمجھنے کی کوشش کریں. جی ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں یہاں کے سائیکالوجسٹ احمد اقبال صاحب، ان سے ہم بات کریں گے. السلام علیکم جی. السلام علیکم جی. یہاں پہ آپ کے پاس دہشت گردی کے جو وکٹمز ہیں وہ بھی آتے ہیں؟ جی ہماری جو او پی ڈی ہے وہ ڈومینیٹ کرتی ہے بلک میں ہمارے پاس جو ایمپیوٹیز ہیں انجرڈ ان وار اگینسٹ ٹیررزم. یہ کمرہ جو ہم نیلا نیلا سا کمرہ پیچھے دیکھ رہے ہیں یہ کیا چیز ہے؟ جی اندر آ جائیں. جی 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 یہ بتائیے. دس روم از ڈیزائنڈ ٹو ورک ود ٹرامیٹک برین انجریز. ٹھیک ہے. اور یہاں پہ ہمارے جو پیشنٹ ہیں، جو سولجرز ہیں، جو آفسرز ہیں، جو دوز ہو ہیو ریسیوڈ بلٹس ان دیئر ہیڈ، نارملی ہم اس کمرے میں، اس روم میں ان کے ساتھ انیشیٹ کرتے ہیں، کیونکہ انیشلی ان کو پرابلم ہوتے ہیں کنسنٹریشن کے، اٹینشن اسپین کے. تو دس روم دس ایز یو کین سی دا روم دیر از نو اسٹومولنٹ. ٹھیک ہے. اور دا بلو از اے کلر آف ریزیلینس. تو ایز اے کلر تھوڑا سا ہمیں اسسٹ کرتا ہے، اسٹومولنٹ نہ ہونے کی وجہ سے، ساؤنڈ پروف ہونے کی وجہ سے وہ اسسٹ کرتا ہے اے پیشنٹ ان آرڈر ٹو کنسنٹریٹ اینڈ ٹو فوکس. بلو روم کہتے ہیں ہم. اچھا بلو روم تو صحیح ہو گیا. آپ نے بتایا کہ جن کو ڈائریکٹ ہیڈ وونڈز ہیں ان کا زیادہ لے کر آیا جاتا ہے ان کو یہاں پہ، لیکن اس کے علاوہ جو پیشنٹس آتے ہیں ان کے ایموشنل کنسٹرکشن یا ان کے مسائل کے بارے میں بتائیں گے، کیا محسوس کر رہے ہوتے ہیں، کیسے آپ کو؟ دوسرا جو بلک اپارٹ فرام ٹرامیٹک برین انجریز جو ہمارے پاس ہے وہ ہے ایمپیوٹیشن. واٹ اے سائیکالوجسٹ ویو از دیٹ اے لاس آف لمب از اکول ٹو اے لاس آف اے چائلڈ. ٹھیک ہے. تو بہت بڑا ایموشنل ٹراما ہے. ٹھیک ہے. اپنی اس کا دکھ اولاد کے دکھ کے برابر ہے، جانے کے برابر ہے. ٹھیک ہے. تو ڈیفینیٹلی اٹ ہیز امپلیکیشنس. بے شمار ڈپریسو فیچرز ہے. لیکن آپ جانتے ہیں کہ پاکستان ایک ڈیولپنگ کنٹری ہے. وی کین ناٹ کیپ پیشنٹ فار ایئرز اینڈ ایئرز. تو ہم نے بہت کم ٹائم میں بہت زیادہ اچیو کرنا ہوتا ہے. فار دیٹ ویری پرپز دا سائیکالوجسٹ اسسٹ اور دی ریہیب اسپیشلسٹ اینڈ ادر ٹیم ممبرز ان آرڈر ٹو اچیو ریزلٹس ایٹ اے فاسٹر پیس. ہم کوشش کرتے ہیں ہمارا جو پیشنٹ ہے وہ فوکس رہے، اٹینٹیو رہے، اپنے ریزلٹس کو اچیو کرنے کے لیے موٹیویٹڈ رہے. ہم اس کی فیملی کو انوالو کرتے ہیں. اور اس کا یہ جو آپ نے غم کی بات کی، آپ نے کہا کہ اس کو غم بہت زیادہ ہوتا ہے، اس غم کو کم کرنے کے لیے کیا میسج دیتے، کیسے کمیونیکیٹ کرتے، وہ بھی تھوڑا سا ہمیں سمجھانے کی. اب اس میں جو سب سے بڑی جو اسسٹنس ہے وہ اس کا جو تھاٹ پروسیس ہے جو بہت بگننگ میں ہمارے ذہنوں میں بیٹھا دیا جاتا ہے. دیٹ از دا ریلیجیس بلیف کہ دس از آل بیکاز آف ریٹن ان دا فیتھ. یہ سب تقدیر کی طرف سے آ رہا ہے. نمبر 2، جو ہمارے سولجرز ہیں ان کو بڑا اسٹیم میں یہاں پہ ٹریٹ کیا جاتا ہے. ریگولر وزٹس ہوتے ہیں، ان کے جنرل آفیسرز آتے ہیں، ان کو وزٹ کرتے ہیں ہم بہت زیادہ. اور میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ایسی چیز ہوتی ہے جو ان کو بڑا لائم لائٹ میں لے آتی ہے. اور یہاں پہ مطلب ہمارے پاس میں نے ایک ویو کیا، ایک اسپائنل کارڈ انجری کا پیشنٹ تھا اور اس نے پہلی پوزیشن لی ریس میں. تو جو اس کو فلیم اور گلوری، وہ کتنی دیر تک اس نے وہ شیلڈ اپنے پاس سجا کے رکھی. تو اس کو اس سے ایسے لیول پہ ان کو ایکسیپٹنس ملتی ہے. بالکل. اور ہاں بالکل ٹریٹ بھی انہیں ایسے ہی ہوتا ہے. مطلب جرنل آ رہا ہے، فروٹ کی باسکٹ لے کے ان کے لیے آ رہا ہے، آرمی چیف ان کو وزٹ کر رہا ہے. ٹھیک ہے. اور لائم لائٹ میں آ رہے ہیں وہ لوگ. تو بہت زیادہ ایکسیپٹنس ملتی ہے، وچ از ون آف دا ریزنس کہ ہم سب اپنی بیہیویئر میں جتنے بھی ہیں، دیکھیں آپ یہ لباس پہن کے آئے ہیں، ہم یہاں پہ کام کریں، جنرلی ہمارے لیے ہوتا ہے کہ ہمیں پرسیو کیا جائے، ہمیں ایکسیپٹنس ملے، ایک اچھے گڈ فیم کے ساتھ، ایک گڈ ریپیوٹ کے ساتھ ہمیں ایکسیپٹ کیا جائے. تو ان کی وہ نیڈ بڑی حد تک سیٹسفائی ہو جاتی ہے. بہت بہت شکریہ آپ کے بات کرنے کا. خواتین و حضرات، آپ نے بات سنی ان کی، اور یہ سائیکالوجسٹ جو ہیں وہ ہمیں بتا رہے تھے. یہ بہت امپورٹنٹ بات جو انہوں نے بتائی ہے
کہ یہاں پہ جو ہیروز ہمارے آتے ہیں ان کو ہیروز کی طرح ٹریٹ بھی کیا جاتا ہے، اور کیونکہ اس طرح کے حل ڈھونڈنے کی کوشش کی جاتی ہے تو ہم یہ امید کر سکتے ہیں کہ جو سیکریفائسز ہیں وہ بھی رائے گاہ نہیں جاتے، ان کی صحت بھی لوٹ آتی ہے، لیکن یہ امپورٹنٹ ہے کہ ساتھ ساتھ اس کا فالو اپ ہے، ان کو امپورٹنٹ جو ہے طریقے سے ٹریٹ بھی کیا جاتا ہے، ان کو صحیح طرح سے ٹریٹ بھی کیا جاتا ہے۔ جی ناظرین، آپ نے ہمارے ان مجاہدین سے، ہمارے ان سولجرز سے، ان آفیسرز سے ملاقات کی، آپ نے دیکھا کہ انہوں نے کیا سیکریفائسز دی ہیں، کیا قربانیاں دی ہیں۔ یہ یاد رکھیے گا کہ ان کی ہی قربانی کی وجہ سے آج آپ اور ہم اپنے گھروں میں بیٹھ کے اپنے بچوں کے ساتھ بڑے آرام سے عید منانے کی طاقت رکھتے ہیں۔ اگر ان کے سیکریفائسز، اگر ان کی قربانیوں کو ہم یاد نہیں رکھیں گے تو پھر کاہے کی عید؟ کیونکہ عید جو ہے وہ تو آپ کو یاد دلاتی ہے کہ آپ نے کیا قربانیاں دی ہیں، آپ کے پیاروں نے کیا قربانیاں دی ہیں آپ کے لیے، ہم سب کے لیے اجتماعی طور پہ۔ اگر یہ بات سمجھ آ جائے اور ان لوگوں کی عزت احترام ہمارے دل میں رہے، ان سے شکریہ کیا جائے، تو یقیناً یہ ملک فلاح بھی پائے گا، عید کی اصل اسپرٹ بھی ہم فالو کر سکیں گے اور سوسائٹی بھی بہتر ہوگی۔ یہ تھا آج کا پروگرام جی، انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔